سے کم حرکت ہو. غیر مسلم کے آخری رسومات میں شرکت کا حکم. حافظ عاصم دہلی سے, کیا کسی غیر مسلم کے مرنے کے بعد اس کی آخری رسومات میں شریک ہو سکتے ہیں؟ جو مذہبی رسومات ہیں نا غیر مسلموں کی, ان میں شریک نہیں ہو سکتے, چاہے وہ آخری ہوں یا درمیانی ہوں یا پہلی ہوں. تو البتہ ویسے اس کی تعزیت کر سکتے ہیں, کسی غیر مسلم دوست کا انتقال ہو گیا تو اس کے گھر جا کے تعزیت کرنا کہ بھائی بڑا افسوس ہوا اس کا انتقال ہو گیا, یہ کرنا جائز ہے.